माँ बाप के लिए भी तो सहूलत हो गई ना, खुद तरबियत करना मुश्किल था, आज लाइफ बड़ी बिजी है। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों के लिए दावत इस्लामी में मदरसतुल मदीना मौजूद, जामियतुल मदीना मौजूद, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ों के लिए मौजूद, इस्लामी बहनों के लिए मौजूद, तो पूरी फैमिली के लिए मदनी चैनल मौजूद। इतने सारे टूल्स हैं हमारे पास, इतने सारे तरीके हैं कि अगर हमारा जहन बन जाए कि मुझे अपने आप को भी बचाना है, अपनी औलाद को भी बचाना है, अपनी फैमिली को भी सुधारना है, तो अल्लाह की रहमत से दावत इस्लामी का ये मदनी माहौल हमारे सामने है। तो बहरहाल इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है। अब सुभान अल्लाह, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत होती है, अल्लाह करीम ने कैसा मर्तबा दिया। आइए जरा गौसे आजम का एक थोड़ा सा तारुफ भी सुन लें, ताकि हमें गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बायोग्राफी के बारे में पता होना चाहिए। आप जो है, आपका नाम अब्दुल कादिर, कुन्नियत अबू मुहम्मद है, मुहय्युद्दीन यानी दीन को जिंदा करने वाले, और गौसुस सकलैन यानी जिन्नों और इंसानों के गौस मददगार, ये आपके मशहूर अलकाब हैं। हुज़ूर गौसे आजम 470 हिजरी को जीलान में पैदा हुए। आप 91 ईयर्स 91 साल आपकी उम्र मुबारक थी। 561 हिजरी में आपने दुनिया से पर्दा फरमाया। हुज़ूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वलियों के वली हैं, पीरों के पीर हैं, रोशन ज़मीर और सुल्तानुल औलिया हैं। जिस तरह आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह विलायत में बहुत बुलंद मर्तबा रखते हैं, ये बहुत सारे लोगों को शायद नहीं पता। आपकी करामतें तो बड़ी बयान की जाती हैं, बेशक आप वलियों के वली हैं, मगर आप इल्म में भी बहुत ऊंचे मकाम के मालिक हैं। आप अपने जमाने के सबसे बड़े मुफ्ती थे, बाकायदा फतवे भी लिखा करते थे और मदरसे में पढ़ाया भी करते थे। सुभान अल्लाह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की जिंदगी के 3 हिस्से हैं। ठीक है, नौजवान बैठे हैं, स्टूडेंट्स भी बैठे हैं, जरा गौर से सुने। पहला हिस्सा आपकी विलादत से लेकर 18 साल तक का, जो आपका यंग एज, यूथ जिसको कहते हैं, पैदाइश से लेकर जो 18 साल तक था, आप इसमें अपने आबाई वतन जीलान में ही तशरीफ फरमा रहे। जो दूसरा हिस्सा था 18 साल से लेकर 51 साल तक, ये ऑल टुगेदर 33 साल मजीद बनते हैं। इस पर गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जीलान से बगदाद आ गए, बहुत इल्म दीन हासिल किया, खूब मुजाहिदात भी किए, जंगलों में तशरीफ ले जाते, तन्हाई में रहकर अल्लाह पाक की इबादत करते और फिक्र व जिक्र में मसरूफ रहा करते। और फिर जो तीसरा हिस्सा है 51 साल से लेकर 91 साल तक, ये 40 साल बनते हैं, ये 40 इयर्स का टाइम है। इसमें आपने बाकायदा दरसो बयान का सिलसिला शुरू किया, नेकी की दावत को आम किया, इल्म दीन की रोशनी फैलाई, हिदायत के चिराग जलाए, लोगों को दीन हक की राह दिखाई, सुन्नतों को आम किया और हजारों भटके हुओं को सीधे रस्ते का मुसाफिर बना दिया। अच्छा, ये बड़ा कमाल का गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की जिंदगी का एक यूं समझिए कि खूबसूरत सा जायजा है। जीलान में 18 साल जब हो गए ना, तो आपने अपनी वालिदा से कहा कि माँ जी, अब मैं बगदाद जाना चाहता हूँ और इल्म दीन हासिल करना चाहता हूँ। कैसे माँ बाप थे, पहले ही से तरबियत शानदार थी, नेक और पारसा तो पहले ही थे, बेटे को रोका नहीं। ये उन वालिदैन के लिए दर्स है कि बच्चा जब नेकी के रास्ते पे जाता है तो उसको रोकने लगते हैं। अरे बेटा, इतना दीन में ना जाओ, अभी से दाढ़ी कहाँ रखोगे, अभी से कहाँ तुम दीन के कामों में इतने आगे जा रहे हो, अभी तो जिंदगी गुजारनी है। बच्चा दीन की तरफ बढ़ता है। कैसे बदकिस्मत हैं वो माँ बाप जिनके दिल में तशवीश बढ़ती है। खुदा की कसम, दिल में खुशी बढ़नी चाहिए कि या अल्लाह, ये तेरी मेहरबानी कि आज के पुरफितन दौर में मेरा बच्चा सिनेमा नहीं मस्जिद की तरफ जा रहा है, शराब के अड्डे की तरफ नहीं मदनी काफिले में जा रहा है, वो बेहयाई वाली किताबें नहीं दीन की किताबें पढ़ना चाह रहा है। अरे ऐसे माँ बाप को तो बच्चे की हौसला अफजाई करनी चाहिए। मगर हमारे पास ऐसे वाकयात आते हैं कि बच्चा नेक बनना चाहता है, माँ बाप दिल तोड़ रहे होते हैं, माँ बाप सख्ती कर रहे होते हैं। सुनो, आपकी माँ ने क्या कहा, कि बेटा जरूर जाओ, मगर अब हमारी तुम्हारी मुलाकात महशर के मैदान में होगी। क्योंकि उस जमाने में ट्रैवल होता था, लंबा ट्रैवल। माँ को पता था बेटा वापस आने से पहले मैं दुनिया से चली जाऊंगी, मगर कितनी बड़ी कुर्बानी थी। माँ ने नसीहत क्या की कि बेटा हर हाल में सच बोलना है। बेटा चला गया, कुछ पैसे भी दिए माँ ने, कुर्ते पे सी कर। उस जमाने में तो काफिले रोडों पे जाते थे, डाकू भी डाका मारते थे, तो पैसे 40 दिनार के करीब आपको आपके कपड़े के अंदर सी कर दे दिए। काफिला जैसे ही आगे गया, कुछ रास्ते में रात हुई तो डाकुओं ने हमला कर दिया, सारे काफिले के पैसे जो है वो छीन लिए। 18 साल के आप नौजवान थे, डाकुओं को उम्मीद तो नहीं थी कि इस नौजवान के पास कुछ पैसे होंगे, मगर किसी ने पूछ लिया, बताओ ये नौजवान तुम्हारे पास क्या है? आपने कहा 40 दिनार है। अच्छा 40 दिनार कहाँ है? कई कपड़े के अंदर छुपे हुए, सिले हुए। अजीब नौजवान है, पैसे भी बता रहा है, जगह भी बता रहा है कहाँ छुपा के रखे हैं। सरदार को बुलाया कि सरदार, एक नौजवान अजीब सी बातें कर रहा है,
कहता कपड़े में पैसे छुपे हुए सिले हुए भी हैं। सरदार आया, कहा नौजवान कितने पैसे? का 40 दीनार। कहाँ है? बोले लिबास में सिले हुए हैं। कहा नौजवान लोग तो हमसे माल छुपाते हैं, तुम खुद ही बता रहे हो, क्या वजह है? अल्लाह अकबर। देखो सच्चे की जबान से जब बात निकलती है तो कैसा असर रखती है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं कि मेरी माँ ने बस मुझसे एक वादा लिया था कि बेटा हर हाल में सच बोलना। आपने सवाल किया, मैंने बता दिया, पैसे इधर पड़े हुए हैं। अब मुझे एक बात बताइए, गौसे आजम ने कोई बयान नहीं किया है, कोई रिवायतें आयतें नहीं सुनाई, सिर्फ आपने सच बोला। अल्लाह अकबर। उस सच्ची जबान से जब वो जुमले निकले ना तो वो डाकुओं के सरदार के दिल में पेवस्त हो गए। वो डाकुओं का सरदार कहता है, ज़ारो कितार रोने लगा, अपने साथियों से कहता है जरा देखो ये नौजवान ने अपनी माँ से एक वादा किया है, ये उस वादे को पूरा कर रहा है। अरे मैं तो रब से किए हुए रोज वादे पामाल कर रहा हूं, मैं कयामत के दिन अपने रब की बारगाह में क्या जवाब दूंगा? डाकुओं का सरदार रोने लगा, अपने डकैती से तौबा की, सारे काफिले वालों का माल वापस कर दिया। अरे सिर्फ शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नहीं, पूरे काफिले वालों का माल सलामत रह गया। क्या सीखने को मिला? सच को आंच नहीं है। हाँ, लोग कहते हैं यार झूठ बोलो तो ही काम बनेगा। नहीं जनाब, बनेगा नहीं, बिगड़ेगा। सच्चा जो है वो अल्लाह को बड़ा पसंद है। सच्चाई ये औलिया का तरीका है, ये नबी पाक का तरीका है। मुझे एक बात बताओ ना, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने 40 साल जिंदगी जब गुजारी थी और मक्के के लोगों में अब ऐलान नबूवत का वक्त आया था, उस वक्त मेरे आका सफा की पहाड़ी पर खड़े होकर आपने एक अजीम शान ऐलान किया था, ऐ लोगों बताओ मैं कौन हूं। तो कैसा ऐलान होता है? ये बड़ा डिफिकल्ट होता है। अपने साथ रहने वालों के सामने ये पूछ लेना कि मुझे बताओ मैं कौन हूं, तो फिर लोगों को बड़ी बातें पता होती हैं। मगर मेरे आका की शान देखो, 40 साल उन खूनख्वार लोगों के दरमियान रहे थे, मगर सबकी जबान पर एक ही जवाब था, आप अमीन हैं, आप सादिक हैं, आप अमानतदार हैं, आप सच्चे हैं। एक बात तो बताओ, बेहद मोहब्बत है आका से, बड़ी मोहब्बत है गौसे आजम से। आका अमीन है, गौस पाक सच्चे हैं, और ये नबी पाक को मानने वाला गौस पाक का दीवाना कैसे झूठ बोल देता है? अपने बारे में सोचो, कैसे फैजान मिलेगा मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम का? कैसे गौसे आजम की सच्ची गुलामी का दावा कर सकते हैं हम कि अगर जबान पे झूठ है तो? याद रखिए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हमें सिर्फ सच बोलना है। हमारे आका तो वो हैं जिनके बारे में बरेली के ताजदार लिखते हैं ना, सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। अरे सच्ची बात सिखाने वाले आका हैं, और नबी पाक का गुलाम कहलाने वाले की जबान पे झूठ। अच्छा, झूठ भी अब इतना आ गया है कि पहले तो लोग कभी कभी झूठ बोलते थे, हैं? लोग बताते हैं पहले कभी कभी कोई झूठ बोलता था, अब तो ऐसा लगता है कोई कभी कभी सच बोलता है। हर बात में झूठ, दोस्तों को हंसाने के लिए झूठ, कारोबार में माल बेचना है तो झूठ, माल खरीदना है तो झूठ, पैसे देने नहीं है तो झूठ, हर बात में झूठ। मजाक बन गया झूठ, तो इसको कोई बड़ा गुनाह समझता ही नहीं है। अल्लाह अकबर। रिवायतों में आता है जब बंदा एक झूठ बोलता है ना, उसके मुंह से ऐसी बदबू निकलती है कि उसके मुंह की बू से फरिश्ते 1 मील दूर हो जाते हैं। अब सोचो, झूठ बोल बोलकर फरिश्ते तो दूर कर दिए हैं, रहमत के फरिश्ते तो हो गए दूर। अब हम कहते हैं घर में बीमारी नहीं खत्म होती, परेशानी खत्म नहीं होती, बरकत नहीं आती, कारोबार में कोई फायदा नहीं हो रहा। अरे तुमने झूठ बोलकर सारे रहमत के फरिश्ते तो दूर कर दिए। आओ ऐ गौसे पाक के चाहने वालों, अगर वाकई फैजान गौस हासिल करना है ना, वाकई 11वीं शरीफ की बरकतें हासिल करनी है, तो आज एक नियत करके जाओ कि आज के बाद झूठ नहीं बोलेंगे। नियत कर लें इंशाल्लाह, आज के बाद झूठ नहीं बोलेंगे इंशाल्लाह, सच बोलेंगे। कभी कभी मुश्किल होता है सच बोलना, लेकिन आप यकीन करें जब आप सच बोलते हैं ना तो काम सीधा हो जाता है। मिसाल के तौर पे मदरसे के तलबा भी बैठे, स्कूल कॉलेजेस वाले भी बैठे होंगे, ऑफिस में जॉब करने वाले भी बैठे। अब किसी दिन आप लेट हो गए, ठीक है, अब लेट होने पर क्या बहाना होता है? वो ट्रैफिक जाम था, फला प्रॉब्लम हो गई थी, हैं, पैर में तकलीफ थी, तबीयत ठीक नहीं थी। अब कारी साहब, उस्ताद साहब, ये ऑफिस वाले तो मान गए कि आप आधा घंटा क्यों लेट हुए हैं। झूठ का गुनाह तो मिल गया ना, और आप जल्दी उठने वाले भी नहीं बने, क्योंकि आपको पता है जब लेट होऊंगा झूठ बोल दूंगा। लेकिन जिस दिन आपने कहा कि मेरी आंख ही लेट खुली थी, मैं खुद घर से देर निकला था, तो क्या होगा? छोटी सी या तो सजा मिलेगी या थोड़े पैसे काट लिए जाएंगे सच बोलने की वजह से। लेकिन फायदा क्या होगा कि अब आप कल जल्दी उठेंगे, हैं, आप झूठ से भी बच गए, आपकी रूटीन भी ठीक हो गई। और एक और बात याद रखें, जो झूठ बोलता है ना वो हमेशा परेशान नजर आएगा आपको। हाँ, किताबों में लिखा है झूठ बोलने वाले के चेहरे से नूर खत्म हो जाता है। झूठ बोलने वाला आपको मुस्तरिब, टेंशन में, परेशान दिखेगा। सच बोलने वाला बड़ा पुरसुकून दिखेगा।
اس کے چہرے پہ نور ہوگا. اللہ اکبر. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے تھے نا تو کئی بار ایسا بھی ہوا کہ لوگ جو پیارے آقا کا چہرہ دیکھتے نا کہتے یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا ہے. ایسا چہرہ یہ جو کہتے ہیں سچ ہی کہتے ہیں. ہاں جو سچ بولتا ہے نا کام کوائٹ پرسکون بڑا ریلیکس ملے گا آپ کو. اور اس کی وجہ بھی ہے, ایک وجہ بھی بتا دیتا ہوں. مثال کے طور پہ جس کی عادت ہی جھوٹ بولنے کی ہے, آپ سے ملا کہاں رہتے ہیں, مثال کے طور پہ کوئی بندہ کسی غریب علاقے میں رہتا ہے, کوئی نہ کوئی ایسا علاقہ ہوگا جو غریبوں کا علاقہ ہوگا. اب اس کو بتانا نہیں ہے میں وہاں رہتا ہوں, تو وہ کہے گا میں تو جناب کنال روڈ پہ رہتا ہوں. اچھا اب بتایا اس کو گھر کہیں اور ہے, راستہ بتایا, علاقہ بتایا کوئی مہنگے علاقے کا. اب ساری زندگی یاد رکھنا پڑے گا کہ اس کو میں نے ایڈریس جو نا کنال روڈ کا بتایا ہے. اب جب بھی پوچھے گا اس کو یہی بتانا پڑے گا. اچھا دوسرا کہتا ہے کام کیا کرتے ہو, پتہ چلا کام ٹھیلا لگاتا ہے. حالانکہ ٹھیلا لگانا کوئی غلط بات نہیں, یہ رکشہ چلاتا ہے. کہا جناب میرا تو بہت بڑا بزنس ہے امپورٹ ایکسپورٹ کا. اچھا ماشاءاللہ. اس بیچارے کو کیا پتا. اب ساری زندگی یاد رکھنا پڑے گا کہ اس کو میں نے ٹھیلا نہیں بتایا, اس کو امپورٹ کا بزنس بتایا. ٹھیک ہے, فائلیں سنبھالنی پڑتی ہیں اس کو اپنی خود ہی. وہ نہیں آفس میں جاتے ہیں 2 دن بعد, بھائی کیوں نہیں آئے, 2 دن چھٹی ہوئی, وہ نانی کا انتقال ہو گیا تھا. حالانکہ نانی جان پہلے دنیا سے ابھی ہیں, موجود ہیں, لیکن اب ساری زندگی یاد رکھنا پڑے گا کہ آفس میں نانی مر چکی ہے. اب دوبارہ کہہ نہیں سکوں گا کہ نانی بیمار تھی. تو جو جھوٹا ہوگا نا اس نے جھوٹ بولا ہوا ہوگا. اور جہاں جہاں اس نے جھوٹ بولا ہے وہ ایک جھوٹ کو سنبھالنے کے لیے اس کو مزید جھوٹ بولنے پڑیں گے. سچے کو ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے, جب پوچھے بتا دوں گا کہاں رہتا ہوں, جب پوچھے صحیح بتاؤں گا کیا کام کرتا ہوں. جو چیز اپنے بارے میں بتانی ہے سچ بتائے نا تو آپ کو ٹینشن ہی نہیں ہوگی. جھوٹے کو ٹینشن ہوتی ہے. اللہ کرے آج یہ جھوٹ کی لعنت ہمارے اندر سے دور ہو جائے. اپنے بچوں کو بھی یہ حوصلہ دیا کرو. ہاں اپنے بچوں کو کہہ دیں کہ بیٹا کوئی غلطی ہو گئی مجھے بتا دینا, جھوٹ مت بولنا. اور وہ غلطی کر کے سچ بولے نا تو اس کو بہت زیادہ صدمات دیں. اس کو اتنا مت ڈانٹے کہ آئندہ پھر جھوٹ بولنے لگے. اس کو اس بات کی شاباش دے کہ چلو کم از کم تم نے سچ بات تو بتائی, تاکہ بچپن سے بچہ سچا بنے. غوث اعظم کی ماں نے کہا تھا بیٹا ہر حال میں سچ بولنا. آج ہم دانستہ یا غیر دانستہ اپنے بچوں کی خود ٹریننگ کر رہے ہیں جھوٹ بولنے کی. وہ کیسے؟ گھر میں فون آیا کسی کا, ابو نے کہا بیٹا ذرا کہہ دو ابو سو رہے ہیں. بیٹا دیکھ رہے ابا جاگ رہے ہیں, مجھے کہہ رہے سو رہے ہیں. باہر دروازے پہ دستک ہوئی, کہا ابو گھر پہ نہیں ہے بتا کے آؤ. اچھا اس میں کبھی کبھی چٹکلا بھی ہو جاتا ہے, وہ بچہ آ کر باہر بتاتا ہے ابو کہہ رہے ہیں ابو گھر پہ نہیں ہے. اب آپ بتائیں کہ آپ خود ہی جھوٹ بولنے کی ٹریننگ دے رہے ہیں, تو وہی بچہ بچپن میں یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ جب مرضی جھوٹ بول لو, ابو بھی تو کہتے ہیں. یہ نہ کرنا, خود بھی سچے بنے, اپنی اولاد کو بھی سچ سکھائیں. سچا اللہ کو پسند ہے, جھوٹا اللہ اکبر یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کرے کہ آج ہم اس برائی سے بچیں. اور الحمدللہ غوث اعظم کی تو باتیں اتنی ہیں, ساری رات باتیں کرتے رہیں, غوث پاک کے فضائل سناتے رہیں, آپ کے واقعات سناتے رہیں, آپ کی کرامتیں سناتے رہیں, تو ہماری راتیں تھوڑی پڑ سکتی ہیں. اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا. 2-3 باتیں مزید غوث اعظم کے بارے میں جانتے ہیں اور پھر بیان کو اختتام کی طرف لاتے ہیں کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں افغانستان کے ایک صوبہ ہے نیمروز, ٹھیک ہے, وہاں کا جو بادشاہ تھا نا اس نے ایک لیٹر بھیجا اور کہا حضور میں آپ کو کوئی جاگیر کا حصہ دینا چاہتا ہوں, تحفے میں آپ کو کوئی بہت بڑی زمین دینا چاہتا ہوں. اللہ اکبر, تاکہ آپ بھی میری طرح عیش و عشرت سے رہیں. اتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں, میں آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. دیکھو اللہ والوں کی کیا شان ہوتی ہے, بڑی جاگیر آ رہی تھی. آپ نے کیا شاندار جواب دیا. آپ فرماتے ہیں کہ جو مجھے راتوں کو جاگ کر عبادت کرنے کی سلطنت حاصل ہے نا, حکومت ہے میرے پاس ایک سلطنت ہے اور اس کا مزہ بڑا ہے, اور وہ رات جاگ کر رب کی عبادت کرنے کا مزہ ہے. تمہارے نیم روز کی جو قیمت ہے نا, تمہاری سلطنت کی قیمت میری نظر میں جو کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے. تختے سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں, تختے سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں. بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں, ان کا منگتا پاؤں سے ٹھکرا دے وہ دنیا کا تاج, جس کی خاطر مر گئے منعم رگڑ کر ایڑیاں. کیا بات ہے میرے غوث اعظم کی. اور اے قادریوں, اے غوث پاک کے چاہنے والوں, دیکھو زندگی کا اصول بنانا, دنیا کے مال کے پیچھے نہ جانا, دنیا کے مال کے لیے کسی کی چاپلوسی نہ کرنا, اللہ پر بھروسہ رکھنا, رب پر توکل کرنا, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں زندگی گزارنا. جو تمہارے نصیب میں ہے وہ تمہیں مل کر رہے گا. کچھ لوگ دنیا والوں کی چاپلوسی میں لگ کر اپنے دین کو برباد کرتے ہیں, علم دین ہوتے ہوئے بھی اپنے علم کو گویا بیچ آتے ہیں. ارے بریلی کے تاجدار نے بھی تو سکھایا تھا نا, کروں مدح اہل دول رضا,
اے رضا پیسے والوں کی مدح کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارائے نہ نہیں، میرا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ میں اس کے لیے پیسے والوں کی مدح سرائی کروں۔ اور یہی بات غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت سے سیکھنے کو ملتی ہے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب درس و بیان شروع کرنا چاہا تو آپ کے خود فرماتے ہیں کہ میرے بیداری کے عالم میں ظہر کی نماز سے پہلے حالت بیداری میں پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آپ نے فرمایا میرے بیٹے تم واعظ و نصیحت درس و بیان کیوں نہیں کرتے؟ میں نے عرض کی حضور میں ایک اجمی شخص ہوں، آپ عربی نہیں تھے نا، اجمی تھے، میں اجمی شخص ہوں اور بغداد کے عربی اور ماہر لوگوں کے سامنے میں کیسے بیان کروں؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا منہ کھولو۔ شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں میں نے اپنا منہ کھولا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 7 مرتبہ اپنا لعاب دہن یعنی تھوک مبارک میرے منہ میں ڈال دیا۔ فرمایا اب واز کرو، اب نیکی کی دعوت دو۔ غوث پاک فرماتے ہیں ظہر کے بعد مجھے اسلام کے چوتھے خلیفہ امیر المومنین مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آپ نے میرے منہ میں 6 بار اپنا لعاب دہن ڈالا، فرمایا اب واز کرو۔ اللہ اکبر۔ اب غوث پاک فرماتے ہیں میں نے بیان شروع کیا۔ اب بیان کی برکتیں کیسی ظاہر ہوئی، 40 سال تک آپ بیان کرتے رہے، ہفتے میں 3 دن بیان فرماتے۔ غوث پاک بڑا علماء والا لباس پہنتے، اونچی جگہ ممبر پر بیٹھ کر بیان فرماتے۔ شروع میں تھوڑے لوگ ہوتے تھے، آہستہ آہستہ ہجوم بڑھتا گیا۔ اب لوگ دور دراز سے گھوڑوں، خچروں، اونٹوں پر سوار ہو کر آپ کا بیان سننے آتے۔ اس وقت تقریباً 70,000 لوگوں کا اجتماع ہونا شروع ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ اچھا غوث پاک کی ایک اور شان پتہ کیا تھی؟ 70,000 کا مجمع ہوتا تھا، سب تک آپ کی آواز پہنچ جایا کرتی تھی۔ اچھا غوث پاک کے شہزادے حضرت عبد الوہاب فرماتے ہیں غوث پاک کی محفل میں بڑے بڑے علماء اور مشائخ حاضر ہوتے تھے۔ 400 بڑے علماء تو ایسے تھے جو باقاعدہ قلم کاغذ لے کر آپ کے ارشادات لکھا کرتے، نوٹس لیا کرتے۔ کئی بار لوگ آپ کی محفل میں آ کر توبہ کرتے، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوتے۔ غوث پاک فرماتے ہیں میرے ہاتھ پر 5,000 سے زیادہ غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا ہے۔ اب یہاں پھر ہمارے لیے درس ہے۔ کئی اسلامی بھائی بیان میں درس میں جی چراتے ہیں۔ یاد رکھو بیان میرے آقا کا طریقہ ہے، بیان یہ صحابہ کا طریقہ ہے، بیان یہ پیران پیر کا طریقہ ہے۔ اخلاص کے ساتھ، اچھی نیتوں کے ساتھ درس و نصیحت کا جو کام ہے یہ تو سعادت مندوں کا حصہ ہے۔ ہمیں نہیں معلوم ہمارا بیان سن کر کون نیک بن جائے، کس کو نماز کی توفیق مل جائے، کون توبہ کر لے۔ ہمیں معلوم ہے ہم گناہ گار ہیں، ہمارے بیان میں اخلاص نہیں ہے، مگر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی سننے والا بخشا جاتا ہے اور اللہ اس کی برکت سے سارے مجمع کو بخش دیا کرتا ہے، سارے اجتماع کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں اگر جب موقع ملے تو بیان سے جی نہ چرایا کریں، بیان کرتے رہا کریں، درس دیتے رہا کریں۔ یہ ولیوں کا طریقہ ہے، یہ اللہ والوں کا طریقہ ہے۔ اور دعوت اسلامی کے پیارے ماحول میں ہمیں درس و بیان کا موقع ملتا ہے۔ آپ دعوت اسلامی کے ماحول کے قریب آئیں، اگر اسلامی بہنیں بھی مجھے سن رہی ہیں آپ کو بھی درس و بیان کا موقع ملتا ہے۔ اور اسلامی بھائیوں کو تو ماشاءاللہ جب مدنی قافلے میں جائیں تو درس کا موقع، بیان کا موقع، اعلان کا موقع، علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت کا موقع، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ولیوں کا طریقہ ہے، جو اولیاء کا طریقہ ہے۔ اور دیکھیں نا میرے آقا کو کتنا پسند ہے بیان کرنا، اور غوث پاک کی شان تو دیکھو کہ اپنا لعاب دہن بھی انہیں عطا فرما رہے ہیں۔ تو اچھی نیتوں کے ساتھ درس و بیان کا سلسلہ بھی جاری رکھیں۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے بہت سارے پہلو ہیں، مگر آپ کی سیرت کا ایک اور بڑا کمال کا پہلو، اتنی بڑی شخصیت، اتنا جس کو کہیں کہ ولایت کا مرتبہ ہے، مگر خوف خدا کا عالم یہ تھا۔ اللہ اکبر۔ ایک بار حرم کعبہ میں آپ کو دیکھا گیا کہ آپ نے کنکریوں پر سر رکھے اور بارگاہ الہی میں عرض کی اے رب کریم مجھے بخش دے، اگر میں سزا کا حقدار ہوں تو بروز قیامت مجھے اندھا اٹھانا، کیونکہ نیکوکار لوگوں کے سامنے شرمندہ نہ ہوں۔ کون کہہ رہا ہے؟ ولیوں کے سردار کہتے ہیں یا اللہ قیامت میں مجھے شرمندگی سے بچانا، اندھا اٹھا لینا۔ اور آج ہم ہیں کوئی فکر ہی نہیں ایمان کی، آخرت کی فکر ہی نہیں ہے، گناہوں کا انبار ہے اور آنکھوں میں آنسو نہیں ہیں۔ ان کی نیکیاں کتنی، اللہ اکبر۔ غوث اعظم کی عبادتوں کے بارے میں آتا ہے 15 سال تک روزانہ رات میں ایک قرآن پاک ختم کیا کرتے تھے۔ غوث پاک روز ایک قرآن ختم کرتے، اور قادری کہلانے والا پورا سال قرآن نہ پڑھے۔ سنو، پیران پیر روزانہ 1000 رکعت نفل پڑھا کرتے تھے، اور آج کہلاتا تو غوث پاک کا دیوانہ ہے، فرض نمازیں ہی قضا کر رہا ہوتا ہے۔ پوچھو نا اپنے آپ سے ہم یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ کیسی غلامی ہے اولیاء کرام کی؟
وہ تلاوت کرنے والے، وہ سجدے کرنے والے کئی کئی سالوں تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کرتے، اور ہم ہیں نہ عشاء ادا کریں نہ فجر ادا کریں. کیسے لوگ ہیں جن کی نمازیں قضا ہو رہی ہیں؟ مجھے بتاؤ کیسے فیضان ملے گا سیدی غوث اعظم کا اور اولیاء کرام کا؟ آج کچھ بدل کے جانا ہے، آج نیت کر کے جانا. اگر واقعی محبت ہے نا پیران پیر سے، اگر واقعی ان کا فیضان لینا ہے تو آج سارے نیت کر لو کہ انشاءاللہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. ایسا نہیں، ایسا زوردار نعرہ لگائیں شیطان ہی ادھر سے دور بھاگ جائے. آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن کی تلاوت ضرور کریں گے. روزانہ انشاءاللہ ہم سنتوں پر عمل کریں گے. فلمیں ڈرامے نہیں دیکھیں گے، گانے باجے نہیں سنیں گے انشاءاللہ. اب نیتیں تو ہو گئی، اب اگر اپنی نیتوں پر استقامت چاہتے ہیں نا، پرماننٹ بننا چاہتے ہیں، تو اب دعوت اسلامی کے ماحول کو تھام لیجیے. کیا پیارا ماحول ہے، اولیاء کا